انشاءاللہ ہم آئے گا مغرب کے ٹائم آپ کے ساتھ اور انشاءاللہ پھر آپ کا سنے گا جو آپ خبر یہ انہوں نے کیا تھوڑا بولا مجھے اتنی پشتو کی سمجھ نہیں آ رہی ہے نا اردو کی تو خبر یہ بولا کہ جو شام کو ہمارا مسجد پہ اللہ اور اللہ کے رسول کا جو دین میں بات ہے نا وہ ہوتا ہے آپ ادھر آج حاضری کر کے اور آپ کو مہربانی ہوگا کہ آپ یہ بات جو ہے نا آپ خود ہی کر لو مسجد میں مشورے چلو انشاءاللہ میں آؤں گا جی اور آپ کی سنیں گے میں تو اتنا علم والا نہیں ہوں لیکن آپ کی باتیں انشاءاللہ سننے کے لیے میں آج ضرور آؤں گا آج ٹھیک ہے جی مہربانی جی مہربانی شکریہ شکریہ جی السلام علیکم ویورز کیسے ہیں آپ امید کرتا ہوں کہ آپ بہت اچھے ہوں گے اور مالک کا بڑا ہی کرم ہوگا آپ سب پر ویورز ابھی ابھی جو میرے پاس بھائی آئے ہیں انہوں نے مجھے دعوت دی ہے کہ آپ مائن کی مسجد میں تشریف لائیں نماز مغرب کے وقت اور کچھ اللہ اور اس کے رسول اور دین کی بات کریں گے تو میں انشاءاللہ آج مغرب کے ٹائم ان بھائیوں کے پاس جاؤں گا اور آپ کو بھی سنواؤں گا کہ وہ کیا کہنا چاہیں گے پتہ نہیں مجھے میں نے تو ان کی ویڈیو بنا دی ہے ابھی مسجد میں جا کر پتہ نہیں مجھے ویڈیو بنانے دیں گے یعنی برف کوشش کرتے ہیں میرے خیال میں اعتراض تو نہیں ان کو ہونا چاہیے اگر اعتراض کرتے تو ابھی انہوں نے کار دینا تھا تو ملتے ہیں مغرب کے ٹائم مسجد میں اور آپ کو بھی دکھائیں گے وہ کیا کہنا چاہتے ہیں الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله لا إله إلا الله محمد هو نصلي على رسول الكريم بزما عزت مند الله جل جلاله من کا سبحان عظیم رحم کو خبر کو تیرا وس نبی علیہ السلام حدیث شریف میں قوم نے بھی سوچ کا خشان سر ودس کی پکور کی بے جمعہ طرف روان شی پر ہر قدم اللہ پاک نے کی ور کئی گناہ میں اپ کئی جنت کی درجہ کی ہوتی اول حدیث شریف ابو نے پکور کے ادس کی جمعہ تر روان شی لگتے ہیں کہ رحم کرے بے دولا شریف روان شی او نبی صاحب حدیث وہ بچا کی نبی صاحب حدیث سے دریسی پتون پیدا جو خپل جمعتون آباد ول خپل منز کی محبت کول اپنی مشبک استغفار کول وی راغل عذاب سے اللہ پاک دم حلینا چوتے بے اللہ پاک سلام کا دین فکر کی کین ولو لگ سات فکر چرے دنیا تو دنیا معافی نہ اللہ پاک تفاف ہے پتہ سے میں پھل بانے چرے سکین نازلی کی رحمت پٹائی اور دین چاپی رحمت پرشتي گیر غرز کل چدا محفل ختم شی یو پرشتہ اعلان کئی چې تاسو الله پاک کو بخله تاسو ګنونه پنه کو بدل شو مونږ تاسو دلته الله بڑے بہن او الله پاک زمو بڑے چې پارشی مولا کی پرشتو سر بیان نه زمای ذات پون الله پاک زمو سر خالق ته بل خالق نشته الله پاک زمو مالک ته بل مالک نشته الله زمو رازق ته بل زمو رازق نشته الله زمو رب ته بل زمو رب نشته الله پاک زمو حافظ والا ذات الله پاک حفاظت والا دے اگر ټول دنیا نظام الله پاک زمو سر پاره چلای شي پیر اوستا اگر نه راته تور شپې نو صلی الله پاک سبب چې رانا روز وباسي ټول دنیا نظام الله پاک چې الله پاک زموږ سفر پاره چلای کنه او موږ تاسو الله پاک به پیدا نه پیدا کړی موږ تاسو الله پاک چې خپل عبادت پر پیدا کړی په دین په مهنت کې اولنه مهنت د کلمې ده چې ټول دا وایي چې لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله معنا دار چې اسلام احسان ځان تمرخه ته کوجی نبی اسلام هر کاروبار چې زموږ سفر پاره چلای اساني ده او استغفار موږ تاسو ډیر ډیر کو په خپل چې دا پابندي کو او د دې دعوت نور تم ورکو او د دې سره چې موږ تاسو خپل اخلاق ولا جوړ شو نبی رسول الله حدیث شریف مفهوم دی نو زمای عزت مندو دا دین چې په قربانو سره راغل لپاره مینه سره راغل لپاره دې کې مال
خپل جان خپل وخت لګي نو عبد زمای عزت مند دا نه په کوله کې دا دین عزت کیږي نه په دکانداري کې نه په هیڅ کې خو دې لپاره بچی ته کور بوزي او مطلب دا چې خپل مال جان بلګي او مطلب دا چې بیا بچی نه په دا دین بچی نه عزت کیږي په پیغام باندې ورته نو په دې کار کې چوټی نشته دا کار کوم په کوله مزدوري کې هم به کو ک ګرمي دا ک غريبي دا ک هر حالات لري او دا الله خبر به هر زمګو تاسو کو نو دې لپاره به ان شاء الله که خیری سلور سلور میاشت لپاره به څوک تیاری ان شاء الله بین چا سره شیک رشتہ اج سپا تو پاس مو تایو کا پاس تالی مو سلور سلور میاشت ان شاء الله زرت زرت سلور سلور میاشت نه لګی در ارادي وک ارادي زمون کار دے او مطلب در وطن دا الله کار دے توفیق ور کول شي دا الله کار دے ها دا نو مخک خو زما اراده سلور میاشت مخک نو ملي کو ماشاء الله خار بل د چا پاسه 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 ټول پاسه پر پاسه دومره شیطان بلاماتی په پاسه دور شیطان بلاماتی په دې چانس پیسې نه دي سلور میاشت احسان علی رحمه الله ماشاء ارادی ہوٹو ہی کریں ان شاء اللہ خوب ارادی ان شاء اللہ بس ہے نو بس دو شو دو خبر کو دو کی کون سے خبر عذاب کے بارے کی دو خبر ہو گئے زمانے عزت مند مشران و کشران یہ جتنا ہمارے پاس اردو زبان والا جو ساتھی بیٹھے ہیں عامر صاحب نے جتنا بات کی یہ سب اس نے پشتو پہ کیے ہم اپنا پورا کوشش کر کے کہ ہم پزل عمل اردو زبان والا بھی لائے کہ ان کا ہمارا باتوں میں سمجھ آ جائے کیونکہ ہم سب ادھر ایک زبان والے پشتو زبان والا اور یہ جتنا ہمارے ساتھ جو ساتھی لوگ رہتے ہیں یا اردو زبان ہے یا اس اور بھی جو زبان ہے تو ہم ان کے لیے اردو زبان والا پزل عمل لائے گا اور عامر صاحب نے پشتو میں بولے کہ قبر میں ایک بات سے ہم اللہ ہم سے پوچھے گا کہ من رب کا اور من دین کا کہ آپ کا رب کون ہے اور آپ کا دین کیا ہے تو میں اس کو پھر کیا جواب دوں گا قبر میں تو اس کا جواب کہ ان جواب کے لیے ہم اس سلسلے میں نکلے ادھر ہم نے ہمارے پاس نہ کوئی مدرسہ ہے نہ کوئی ایسا اسکول ہے کہ ہم ابھی سیکھ لیں تو ہم یہ سب ان پڑھ لوگ ادھر اگر ٹویر اور ان پڑھوں کا مدرسہ یہ دعوت تبلیغ تو اس کے لیے جو ہے نا قربانی دینا پڑے گا اور اس کے لیے چار چار مہینے لگوانا چاہیے کس کس کا ارادہ ہے تو ہاتھ اٹھاؤ ان شاء اللہ ارادہ ماشاء اللہ جزاک اللہ ارادہ ارادہ نیت نیت جو ہوتا ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ دعا کرے گا عامر صاحب اللہم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی ہم نماز پڑھ کر مسجد سے باہر آ چکے ہیں یہ ہے اس سادہ اور کچا مسجد کے پکے اور سچے مسلمان نمازی یہ مخلص لوگ سچے لوگ کھڑے لوگ ماشاء اللہ اتنے دیانتدار ایماندار اور کیا میں بتاؤں سب کچھ یہی لوگ ہیں تو مجھے بہت خوشی ہوئی ہے ان لوگوں کے ساتھ مل کر تو امید کرتا ہوں آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا اگلے ولاگ تک ہمیں دے اجازت اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اللہ حافظ